Ah. Então agora vai ser assim? Você não vai mais dormir em casa? E também não atende o celular. Você vai me fazer infartar. Você quer matar a sua mãe? Olha, mãe. Eu te liguei várias vezes, tá? Se você olhasse o celular, né? Você vai acabar me matando desse jeito. Tá, tem razão. Me desculpa. Tinha que te responder, mas não pude. Eu já vi. Eu não sou tão importante quanto essa mulher. Você está disposto a se sacrificar para cobrir essa dívida. Mas quando se trata de mim, nada. Ai, meu filho, ela te enfeitiçou. E impõe uma dívida que não é sua. Oh, você deve estar feliz. Já chega! Sempre a mesma coisa com a mesma chatice. Isso não te cansa? Eu vou repetir de novo. Essa dívida é minha, entendeu? Já disse que vou pagar. Olha aqui, Matt. Eu não vou falar mais nada pra você. Veja o estado que você está. Eu não falo mais nada. Não falo mais nada. Eu quero tirar isso. Sai! Aidan, por favor, abre essa porta. Me escuta, vai ficar tudo bem. Vem, vamos tomar um pouquinho de água e conversar. Não, eu não vou abrir! Sai daqui! Ela não quer sair? Eu acho que não. Eu fui pegar um copo d'água pra ela não me deixou entrar. Deixa eu tentar. Aidan? Pode abrir a porta? Eu não vou abrir! Vão embora daqui! Tá todo mundo preocupado. Eu tô horrível! Eu tô me sentindo humilhada! Aidan, tá deixando todo mundo preocupado. Por que isso tinha que acontecer comigo? Abre a porta! Me deixa sozinha! Vão embora daqui! Eu não quero ninguém perto de mim! वक्त कम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो। हम अभी भी वही है, हसन ने आहिस्ता से कहा। तुम्हें पता है मैंने जितनी तस्वीरें बनाई है सब तुमसे बात करती रहे। हुरैन मुस्कुरा दी और मैंने जितने ख्वाब सजाए सब तुम्हारी तस्वीरों जैसे थे। रात गहरी होती गई, शहर के शोर में एक अजीब सा सुकून छा गया। हुरैन ने चांद की तरफ देखा और बोली, ये चांद हमें हर जुदाई में जोड़ देता है ना। हसन ने कहा, हाँ, और शायद इसीलिए मैं कभी रातों से नाराज नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद हुरैन के वालिद बीमार हो गए। हसन हर दिन अस्पताल आता, खामोशी से दुआ करता और फिर एक दिन इन्होंने हुरैन के वालिद के सामने कहा, मैं आपकी बेटी के दिल में रहता हूँ, अगर इजाज़त दे तो उसकी ज़िंदगी में भी रह जाओ। कमरे में खामोशी छा गई। फिर एक कमज़ोर सी मुस्कुराहट के साथ हुरैन के वालिद बोले, बेटा अगर तुमने इतनी देर तक मोहब्बत निभाई है तो अब इजाज़त की नहीं दुआ की ज़रूरत है। चंद दिन बाद निकाह की सादा से तकरीब हुई, न शोर न भीड़, सिर्फ चंद करीबी लोग। हसन ने जब कबूल है कहा तो आंखों से आंसू गिरे मगर दिल में सुकून उतरा। रात के वक्त वो दोनों छत पर बैठे थे, हवा में हल्की खुशबू, चांद आसमान पर मुस्कुरा रहा था। हुरैन ने सर उसके कंधे पर रखा। तुम जानते हो मैं हमेशा सोचती थी कि मोहब्बत सिर्फ दुख देती है। हसन ने नरमी से कहा, नहीं, मोहब्बत दुख नहीं देती, वो हमें मुकम्मल करती है चाहे देर से ही क्यों न हो। चांद की रोशनी उनके चेहरों पर फैल गई और उसी लम्हे जैसे दुनिया थम गई हो। मोहब्बत मुकम्मल हो गई थी, न फसाने की तरह बल्कि जिंदगी की तरह, खामोश मगर हमेशा के लिए। वक्त कम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो।
हम अभी भी वही है। हसन ने आहिस्ता से कहा, तुम्हें पता है मैंने जितनी तस्वीरें बनाई है सब तुमसे बात करती रहे। हुरैन मुस्कुरा दी, और मैंने जितने ख्वाब सजाए सब तुम्हारी तस्वीरों जैसे थे। रात गहरी होती गई, शहर के शोर में एक अजीब सा सुकून छा गया। हुरैन ने चांद की तरफ देखा और बोली, ये चांद हमें हर जुदाई में जोड़ देता है ना। हसन ने कहा, हाँ, और शायद इसीलिए मैं कभी रातों से नाराज नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद हुरैन के वालिद बीमार हो गए। हसन हर दिन अस्पताल आता, खामोशी से दुआ करता, और फिर एक दिन इन्होंने हुरैन के वालिद के सामने कहा, मैं आपकी बेटी के दिल में रहता हूँ, अगर इजाज़त दे तो उसकी ज़िंदगी में भी रह जाऊँ। कमरे में खामोशी छा गई। फिर एक कमज़ोर सी मुस्कुराहट के साथ हुरैन के वालिद बोले, बेटा, अगर तुमने इतनी देर तक मोहब्बत निभाई है तो अब इजाज़त की नहीं, दुआ की ज़रूरत है। चंद दिन बाद निकाह की सादा से तकरीब हुई। न शोर न भीड़, सिर्फ चंद करीबी लोग। हसन ने जब कबूल है कहा तो आंखों से आंसू गिरे, मगर दिल में सुकून उतरा। रात के वक्त वो दोनों छत पर बैठे थे। हवा में हल्की खुशबू, चांद आसमान पर मुस्कुरा रहा था। हुरैन ने सर उसके कंधे पर रखा। तुम जानते हो, मैं हमेशा सोचती थी कि मोहब्बत सिर्फ दुख देती है। हसन ने नरमी से कहा, नहीं, मोहब्बत दुख नहीं देती, वो हमें मुकम्मल करती है, ये चाहे देर से ही क्यों न हो। चांद की रोशनी उनके चेहरों पर फैल गई, और उसी लम्हे जैसे दुनिया थम गई हो। मोहब्बत मुकम्मल हो गई थी, न अफसाने की तरह बल्कि जिंदगी की तरह, खामोश मगर हमेशा के लिए। वक्त थम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही, और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे, जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो। हम अभी भी वही है। हसन ने आहिस्ता से कहा, तुम्हें पता है मैंने जितनी तस्वीरें बनाई है सब तुमसे बात करती रहे। हुरैन मुस्कुरा दी, और मैंने जितने ख्वाब सजाए सब तुम्हारी तस्वीरों जैसे थे। रात गहरी होती गई, शहर के शोर में एक अजीब सा सुकून छा गया। हुरैन ने चांद की तरफ देखा और बोली, ये चांद हमें हर जुदाई में जोड़ देता है ना। हसन ने कहा, हाँ, और शायद इसीलिए मैं कभी रातों से नाराज नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद हुरैन के वालिद बीमार हो गए। हसन हर दिन अस्पताल आता, खामोशी से दुआ करता, और फिर एक दिन इन्होंने हुरैन के वालिद के सामने कहा, मैं आपकी बेटी के दिल में रहता हूँ, अगर इजाज़त दे तो उसकी ज़िंदगी में भी रह जाऊँ। कमरे में खामोशी छा गई। फिर एक कमज़ोर सी मुस्कुराहट के साथ हुरैन के वालिद बोले, बेटा, अगर तुमने इतनी देर तक मोहब्बत निभाई है तो अब इजाज़त की नहीं, दुआ की ज़रूरत है। चंद दिन बाद निकाह की सादा से तकरीब हुई। न शोर न भीड़, सिर्फ चंद करीबी लोग। हसन ने जब कबूल है कहा तो आंखों से आंसू गिरे, मगर दिल में सुकून उतरा। रात के वक्त वो दोनों छत पर बैठे थे। हवा में हल्की खुशबू, चांद आसमान पर मुस्कुरा रहा था। हुरैन ने सर उसके कंधे पर रखा। तुम जानते हो, मैं हमेशा सोचती थी कि मोहब्बत सिर्फ दुख देती है। हसन ने नरमी से कहा, नहीं, मोहब्बत दुख नहीं देती, वो हमें मुकम्मल करती है, ये चाहे देर से ही क्यों न हो। चांद की रोशनी उनके चेहरों पर फैल गई, और उसी लम्हे जैसे दुनिया थम गई हो। मोहब्बत मुकम्मल हो गई थी, न अफसाने की तरह बल्कि जिंदगी की तरह, खामोश मगर हमेशा के लिए। वक्त थम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही, और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे, जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो। हम अभी भी वही है। हसन ने आहिस्ता से कहा, तुम्हें पता है मैंने जितनी तस्वीरें बनाई है सब तुमसे बात करती रहे। हुरैन मुस्कुरा दी, और मैंने जितने ख्वाब सजाए सब तुम्हारी तस्वीरों जैसे थे। रात गहरी होती गई, शहर के शोर में एक अजीब सा सुकून छा गया। हुरैन ने चांद की तरफ देखा और बोली, ये चांद हमें हर जुदाई में जोड़ देता है ना। हसन ने कहा, हाँ, और शायद इसीलिए मैं कभी रातों से नाराज नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद हुरैन के वालिद बीमार हो गए। हसन हर दिन अस्पताल आता, खामोशी से दुआ करता, और फिर एक दिन इन्होंने हुरैन के वालिद के सामने कहा, मैं आपकी बेटी के दिल में रहता हूँ, अगर इजाज़त दे तो उसकी ज़िंदगी में भी रह जाऊँ।
کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حرین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی، نہ شور نہ بھیڑ، صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حرین نے سر اس کے کندھے پر رکھا، تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا، نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔ محبت مکمل ہو گئی تھی، نہ افسانے کی طرح بلکہ زندگی کی طرح، خاموش مگر ہمیشہ کے لیے۔ وقت تم سا گیا تھا، بارش کی بوندیں شیشے پر سرکتی رہی اور حسن اور حرین کی کہانی جو برسوں کی جدائی سے گزری تھی اب ایک نئے موڑ پر کھڑی تھی۔ گیلری کے بعد دونوں نے ایک ساتھ چائے پی، کپ سے اٹھتی بھاپ کے درمیان وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے جیسے آنکھوں میں برسوں کے سوال اور دل میں صرف ایک جواب ہو۔ ہم ابھی بھی وہی ہے، حسن نے آہستہ سے کہا، تمہیں پتا ہے میں نے جتنی تصویریں بنائی ہے سب تم سے بات کرتی رہے۔ حرین مسکرا دی، اور میں نے جتنے خواب سجائے سب تمہاری تصویروں جیسے تھے۔ رات گہری ہوتی گئی، شہر کے شور میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا۔ حرین نے چاند کی طرف دیکھا اور بولی، یہ چاند ہمیں ہر جدائی میں جوڑ دیتا ہے نا؟ حسن نے کہا، ہاں، اور شاید اسی لیے میں کبھی راتوں سے ناراض نہیں ہوا۔ کچھ دنوں بعد حرین کے والد بیمار ہو گئے۔ حسن ہر دن اسپتال آتا، خاموشی سے دعا کرتا، اور پھر ایک دن انہوں نے حرین کے والد کے سامنے کہا، میں آپ کی بیٹی کے دل میں رہتا ہوں، اگر اجازت دے تو اس کی زندگی میں بھی رہ جاؤ۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حرین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی، نہ شور نہ بھیڑ، صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حرین نے سر اس کے کندھے پر رکھا، تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا، نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔ محبت مکمل ہو گئی تھی، نہ افسانے کی طرح بلکہ زندگی کی طرح، خاموش مگر ہمیشہ کے لیے۔ وقت تم سا گیا تھا، بارش کی بوندیں شیشے پر سرکتی رہی اور حسن اور حرین کی کہانی جو برسوں کی جدائی سے گزری تھی اب ایک نئے موڑ پر کھڑی تھی۔ گیلری کے بعد دونوں نے ایک ساتھ چائے پی، کپ سے اٹھتی بھاپ کے درمیان وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے جیسے آنکھوں میں برسوں کے سوال اور دل میں صرف ایک جواب ہو۔ ہم ابھی بھی وہی ہے، حسن نے آہستہ سے کہا، تمہیں پتا ہے میں نے جتنی تصویریں بنائی ہے سب تم سے بات کرتی رہے۔ حرین مسکرا دی، اور میں نے جتنے خواب سجائے سب تمہاری تصویروں جیسے تھے۔ رات گہری ہوتی گئی، شہر کے شور میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا۔ حرین نے چاند کی طرف دیکھا اور بولی، یہ چاند ہمیں ہر جدائی میں جوڑ دیتا ہے نا؟ حسن نے کہا، ہاں، اور شاید اسی لیے میں کبھی راتوں سے ناراض نہیں ہوا۔ کچھ دنوں بعد حرین کے والد بیمار ہو گئے۔ حسن ہر دن اسپتال آتا، خاموشی سے دعا کرتا، اور پھر ایک دن انہوں نے حرین کے والد کے سامنے کہا، میں آپ کی بیٹی کے دل میں رہتا ہوں، اگر اجازت دے تو اس کی زندگی میں بھی رہ جاؤ۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حرین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی، نہ شور نہ بھیڑ، صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حرین نے سر اس کے کندھے پر رکھا، تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا، نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔
मोहब्बत मुकम्मल हो गई थी, न अफसाने की तरह बल्कि जिंदगी की तरह खामोश मगर हमेशा के लिए। वक्त कम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो। हम अभी भी वही है, हसन ने आहिस्ता से कहा। तुम्हें पता है मैंने जितनी तस्वीरें बनाई है सब तुमसे बात करती रहे। हुरैन मुस्कुरा दी। और मैंने जितने ख्वाब सजाए सब तुम्हारी तस्वीरों जैसे थे। रात गहरी होती गई, शहर के शोर में एक अजीब सा सुकून छा गया। हुरैन ने चांद की तरफ देखा और बोली, ये चांद हमें हर जुदाई में जोड़ देता है ना। हसन ने कहा, हाँ, और शायद इसीलिए मैं कभी रातों से नाराज नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद हुरैन के वालिद बीमार हो गए। हसन हर दिन अस्पताल आता, खामोशी से दुआ करता और फिर एक दिन इन्होंने हुरैन के वालिद के सामने कहा, मैं आपकी बेटी के दिल में रहता हूँ, अगर इजाज़त दे तो उसकी ज़िंदगी में भी रह जाओ। कमरे में खामोशी छा गई। फिर एक कमज़ोर सी मुस्कुराहट के साथ हुरैन के वालिद बोले, बेटा अगर तुमने इतनी देर तक मोहब्बत निभाई है तो अब इजाज़त की नहीं दुआ की ज़रूरत है। चंद दिन बाद निकाह की सादा से तकरीब हुई। न शोर न भीड़, सिर्फ चंद करीबी लोग। हसन ने जब कबूल है कहा तो आंखों से आंसू गिरे मगर दिल में सुकून उतरा। रात के वक्त वो दोनों छत पर बैठे थे, हवा में हल्की खुशबू, चांद आसमान पर मुस्कुरा रहा था। हुरैन ने सर उसके कंधे पर रखा। तुम जानते हो मैं हमेशा सोचती थी कि मोहब्बत सिर्फ दुख देती है। हसन ने नरमी से कहा, नहीं, मोहब्बत दुख नहीं देती, वो हमें मुकम्मल करती है, चाहे देर से ही क्यों न हो। चांद की रोशनी उनके चेहरों पर फैल गई और उसी लम्हे जैसे दुनिया थम गई हो। मोहब्बत मुकम्मल हो गई थी, न अफसाने की तरह बल्कि जिंदगी की तरह खामोश मगर हमेशा के लिए। वक्त कम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो। हम अभी भी वही है, हसन ने आहिस्ता से कहा। तुम्हें पता है मैंने जितनी तस्वीरें बनाई है सब तुमसे बात करती रहे। हुरैन मुस्कुरा दी। और मैंने जितने ख्वाब सजाए सब तुम्हारी तस्वीरों जैसे थे। रात गहरी होती गई, शहर के शोर में एक अजीब सा सुकून छा गया। हुरैन ने चांद की तरफ देखा और बोली, ये चांद हमें हर जुदाई में जोड़ देता है ना। हसन ने कहा, हाँ, और शायद इसीलिए मैं कभी रातों से नाराज नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद हुरैन के वालिद बीमार हो गए। हसन हर दिन अस्पताल आता, खामोशी से दुआ करता और फिर एक दिन इन्होंने हुरैन के वालिद के सामने कहा, मैं आपकी बेटी के दिल में रहता हूँ, अगर इजाज़त दे तो उसकी ज़िंदगी में भी रह जाओ। कमरे में खामोशी छा गई। फिर एक कमज़ोर सी मुस्कुराहट के साथ हुरैन के वालिद बोले, बेटा अगर तुमने इतनी देर तक मोहब्बत निभाई है तो अब इजाज़त की नहीं दुआ की ज़रूरत है। चंद दिन बाद निकाह की सादा से तकरीब हुई। न शोर न भीड़, सिर्फ चंद करीबी लोग। हसन ने जब कबूल है कहा तो आंखों से आंसू गिरे मगर दिल में सुकून उतरा। रात के वक्त वो दोनों छत पर बैठे थे, हवा में हल्की खुशबू, चांद आसमान पर मुस्कुरा रहा था। हुरैन ने सर उसके कंधे पर रखा। तुम जानते हो मैं हमेशा सोचती थी कि मोहब्बत सिर्फ दुख देती है। हसन ने नरमी से कहा, नहीं, मोहब्बत दुख नहीं देती, वो हमें मुकम्मल करती है, चाहे देर से ही क्यों न हो। चांद की रोशनी उनके चेहरों पर फैल गई और उसी लम्हे जैसे दुनिया थम गई हो। मोहब्बत मुकम्मल हो गई थी, न अफसाने की तरह बल्कि जिंदगी की तरह खामोश मगर हमेशा के लिए। वक्त कम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो। हम अभी भी वही है, हसन ने आहिस्ता से कहा।
تمہیں پتہ ہے میں نے جتنی تصویریں بنائی ہے سب تم سے بات کرتی رہے۔ حورین مسکرا دی اور میں نے جتنے خواب سجائے سب تمہاری تصویروں جیسے تھے۔ رات گہری ہوتی گئی، شہر کے شور میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا۔ حورین نے چاند کی طرف دیکھا اور بولی، یہ چاند ہمیں ہر جدائی میں جوڑ دیتا ہے نا؟ حسن نے کہا ہاں، اور شاید اسی لیے میں کبھی راتوں سے ناراض نہیں ہوا۔ کچھ دنوں بعد حورین کے والد بیمار ہو گئے۔ حسن ہر دن اسپتال آتا، خاموشی سے دعا کرتا، اور پھر ایک دن انہوں نے حورین کے والد کے سامنے کہا، میں آپ کی بیٹی کے دل میں رہتا ہوں، اگر اجازت دے تو اس کی زندگی میں بھی رہ جاؤ۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حورین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی، نہ شور نہ بھیڑ، صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے، مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حورین نے سر اس کے کندھے پر رکھا، تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا، نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔ محبت مکمل ہو گئی تھی، نہ افسانے کی طرح بلکہ زندگی کی طرح، خاموش مگر ہمیشہ کے لیے۔ وقت تم سا گیا تھا، بارش کی بوندیں شیشے پر سرکتی رہی، اور حسن اور حورین کی کہانی جو برسوں کی جدائی سے گزری تھی اب ایک نئے موڑ پر کھڑی تھی۔ گیلری کے بعد دونوں نے ایک ساتھ چائے پی، کپ سے اٹھتی بھاپ کے درمیان وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، جیسے آنکھوں میں برسوں کے سوال اور دل میں صرف ایک جواب ہو، ہم ابھی بھی وہی ہے۔ حسن نے آہستہ سے کہا، تمہیں پتہ ہے میں نے جتنی تصویریں بنائی ہے سب تم سے بات کرتی رہے۔ حورین مسکرا دی اور میں نے جتنے خواب سجائے سب تمہاری تصویروں جیسے تھے۔ رات گہری ہوتی گئی، شہر کے شور میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا۔ حورین نے چاند کی طرف دیکھا اور بولی، یہ چاند ہمیں ہر جدائی میں جوڑ دیتا ہے نا؟ حسن نے کہا ہاں، اور شاید اسی لیے میں کبھی راتوں سے ناراض نہیں ہوا۔ کچھ دنوں بعد حورین کے والد بیمار ہو گئے۔ حسن ہر دن اسپتال آتا، خاموشی سے دعا کرتا، اور پھر ایک دن انہوں نے حورین کے والد کے سامنے کہا، میں آپ کی بیٹی کے دل میں رہتا ہوں، اگر اجازت دے تو اس کی زندگی میں بھی رہ جاؤ۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حورین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی، نہ شور نہ بھیڑ، صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے، مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حورین نے سر اس کے کندھے پر رکھا، تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا، نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔ محبت مکمل ہو گئی تھی، نہ افسانے کی طرح بلکہ زندگی کی طرح، خاموش مگر ہمیشہ کے لیے۔ وقت تم سا گیا تھا، بارش کی بوندیں شیشے پر سرکتی رہی، اور حسن اور حورین کی کہانی جو برسوں کی جدائی سے گزری تھی اب ایک نئے موڑ پر کھڑی تھی۔ گیلری کے بعد دونوں نے ایک ساتھ چائے پی، کپ سے اٹھتی بھاپ کے درمیان وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، جیسے آنکھوں میں برسوں کے سوال اور دل میں صرف ایک جواب ہو، ہم ابھی بھی وہی ہے۔ حسن نے آہستہ سے کہا، تمہیں پتہ ہے میں نے جتنی تصویریں بنائی ہے سب تم سے بات کرتی رہے۔ حورین مسکرا دی اور میں نے جتنے خواب سجائے سب تمہاری تصویروں جیسے تھے۔ رات گہری ہوتی گئی، شہر کے شور میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا۔ حورین نے چاند کی طرف دیکھا اور بولی، یہ چاند ہمیں ہر جدائی میں جوڑ دیتا ہے نا؟ حسن نے کہا ہاں، اور شاید اسی لیے میں کبھی راتوں سے ناراض نہیں ہوا۔ کچھ دنوں بعد حورین کے والد بیمار ہو گئے۔ حسن ہر دن اسپتال آتا، خاموشی سے دعا کرتا، اور پھر ایک دن انہوں نے حورین کے والد کے سامنے کہا، میں آپ کی بیٹی کے دل میں رہتا ہوں، اگر اجازت دے تو اس کی زندگی میں بھی رہ جاؤ۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حورین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔
چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی۔ نشور نبیل صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حورین نے سر اس کے کندھے پر رکھا۔ تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔ محبت مکمل ہو گئی تھی، نہ افسانے کی طرح بلکہ زندگی کی طرح، خاموش مگر ہمیشہ کے لیے۔ وقت تم سا گیا تھا، بارش کی بوندیں شیشے پر سرکتی رہی اور حسن اور حورین کی کہانی جو برسوں کی جدائی سے گزری تھی اب ایک نئے موڑ پر کھڑی تھی۔ گیلری کے بعد دونوں نے ایک ساتھ چائے پی۔ کب سے اٹھتی بھاپ کے درمیان وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے جیسے آنکھوں میں برسوں کے سوال اور دل میں صرف ایک جواب ہو۔ ہم ابھی بھی وہی ہے، حسن نے آہستہ سے کہا۔ تمہیں پتہ ہے میں نے جتنی تصویریں بنائی ہے سب تم سے بات کرتی رہے۔ حورین مسکرا دی، اور میں نے جتنے خواب سجائے سب تمہاری تصویروں جیسے تھے۔ رات گہری ہوتی گئی، شہر کے شور میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا۔ حورین نے چاند کی طرف دیکھا اور بولی، یہ چاند ہمیں ہر جدائی میں جوڑ دیتا ہے نا؟ حسن نے کہا ہاں، اور شاید اسی لیے میں کبھی راتوں سے ناراض نہیں ہوا۔ کچھ دنوں بعد حورین کے والد بیمار ہو گئے۔ حسن ہر دن اسپتال آتا، خاموشی سے دعا کرتا، اور پھر ایک دن انہوں نے حورین کے والد کے سامنے کہا، میں آپ کی بیٹی کے دل میں رہتا ہوں، اگر اجازت دے تو اس کی زندگی میں بھی رہ جاؤ۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حورین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی۔ نشور نبیل صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حورین نے سر اس کے کندھے پر رکھا۔ تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔ محبت مکمل ہو گئی تھی، نہ افسانے کی طرح بلکہ زندگی کی طرح، خاموش مگر ہمیشہ کے لیے۔ وقت تم سا گیا تھا، بارش کی بوندیں شیشے پر سرکتی رہی اور حسن اور حورین کی کہانی جو برسوں کی جدائی سے گزری تھی اب ایک نئے موڑ پر کھڑی تھی۔ گیلری کے بعد دونوں نے ایک ساتھ چائے پی۔ کب سے اٹھتی بھاپ کے درمیان وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے جیسے آنکھوں میں برسوں کے سوال اور دل میں صرف ایک جواب ہو۔ ہم ابھی بھی وہی ہے، حسن نے آہستہ سے کہا۔ تمہیں پتہ ہے میں نے جتنی تصویریں بنائی ہے سب تم سے بات کرتی رہے۔ حورین مسکرا دی، اور میں نے جتنے خواب سجائے سب تمہاری تصویروں جیسے تھے۔ رات گہری ہوتی گئی، شہر کے شور میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا۔ حورین نے چاند کی طرف دیکھا اور بولی، یہ چاند ہمیں ہر جدائی میں جوڑ دیتا ہے نا؟ حسن نے کہا ہاں، اور شاید اسی لیے میں کبھی راتوں سے ناراض نہیں ہوا۔ کچھ دنوں بعد حورین کے والد بیمار ہو گئے۔ حسن ہر دن اسپتال آتا، خاموشی سے دعا کرتا، اور پھر ایک دن انہوں نے حورین کے والد کے سامنے کہا، میں آپ کی بیٹی کے دل میں رہتا ہوں، اگر اجازت دے تو اس کی زندگی میں بھی رہ جاؤ۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، پھر ایک کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ حورین کے والد بولے، بیٹا اگر تم نے اتنی دیر تک محبت نبھائی ہے تو اب اجازت کی نہیں، دعا کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد نکاح کی سادہ سے تقریب ہوئی۔ نشور نبیل صرف چند قریبی لوگ۔ حسن نے جب قبول ہے کہا تو آنکھوں سے آنسو گرے مگر دل میں سکون اترا۔ رات کے وقت وہ دونوں چھت پر بیٹھے تھے، ہوا میں ہلکی خوشبو، چاند آسمان پر مسکرا رہا تھا۔ حورین نے سر اس کے کندھے پر رکھا۔ تم جانتے ہو میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ محبت صرف دکھ دیتی ہے۔ حسن نے نرمی سے کہا نہیں، محبت دکھ نہیں دیتی، وہ ہمیں مکمل کرتی ہے، یہ چاہے دیر سے ہی کیوں نہ ہو۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پھیل گئی اور اسی لمحے جیسے دنیا تم گئی ہو۔ محبت مکمل ہو گئی تھی، نہ افسانے کی طرح بلکہ زندگی کی طرح، خاموش مگر ہمیشہ کے لیے۔
वक्त कम सा गया था, बारिश की बूंदें शीशे पर सरकती रही और हसन और हुरैन की कहानी जो बरसों की जुदाई से गुजरी थी अब एक नए मोड़ पर खड़ी थी। गैलरी के बाद दोनों ने एक साथ चाय पी। कब से उठती बाप के दरमियान वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे जैसे आंखों में बरसों के सवाल और दिल में सिर्फ एक जवाब हो। हम अभी भी वही है, हसन ने आहिस्ता से कहा। तुम्हें पता है मैंने जितनी तस्वीरें बनाई है सब तुमसे बात करती रहे। हुरैन मुस्कुरा दी और मैंने जितने ख्वाब सजाए सब तुम्हारी तस्वीरों जैसे थे। रात गहरी होती गई, शहर के शोर में एक अजीब सा सुकून छा गया। हुरैन ने चांद की तरफ देखा और बोली, ये चांद हमें हर जुदाई में जोड़ देता है ना। हसन ने कहा, हाँ, और शायद इसीलिए मैं कभी रातों से नाराज नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद हुरैन के वालिद बीमार हो गए। हसन हर दिन अस्पताल आता, खामोशी से दुआ करता और फिर एक दिन इन्होंने हुरैन के वालिद के सामने कहा, मैं आपकी बेटी के दिल में रहता हूँ, अगर इजाज़त दे तो उसकी ज़िंदगी में भी रह जाऊँ। कमरे में खामोशी छा गई। फिर एक कमज़ोर सी मुस्कुराहट के साथ हुरैन के वालिद बोले, बेटा अगर तुमने इतनी देर तक मोहब्बत निभाई है तो अब इजाज़त की नहीं दुआ की ज़रूरत है। चंद दिन बाद निकाह की सादा से तकरीब हुई, न शोर न भीड़, सिर्फ चंद करीबी लोग। हसन ने जब कबूल है कहा तो आंखों से आंसू गिरे मगर दिल में सुकून उतरा। रात के वक्त वो दोनों छत पर बैठे थे, हवा में हल्की खुशबू, चांद आसमान पर मुस्कुरा रहा था। हुरैन ने सर उसके कंधे पर रखा। तुम जानते हो मैं हमेशा सोचती थी कि मोहब्बत सिर्फ दुख देती है। हसन ने नरमी से कहा, नहीं, मोहब्बत दुख नहीं देती, वो हमें मुकम्मल करती है, ये चाहे देर से ही क्यों न हो। चांद की रोशनी उनके चेहरों पर फैल गई और उसी लम्हे जैसे